बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल दावत इस्लाम। मैं हूं आपका दोस्त शफकत अली ऑफिशियल। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग ईमान के आला दर्जे पे होंगे। सूरह यूसुफ की आयत नंबर 76 का तर्जुमा। तब यूसुफ सामने अपने भाई से पहले उनकी खोजियों की तलाशी लेनी शुरू की, फिर अपने भाई की खोजी से गुमशुदा चीज बरामद कर ली। उस तरह हमने यूसुफ साम की तायद अपनी तदबीर से की। उसका ये काम न था कि बादशाह के दीन यानी मिस्र के शाही कानून में अपने भाई को पकड़ता, इल्ला ये कि अल्लाह ही ऐसा चाहे, हम जिसके दर्जे चाहते बुलंद कर देते, और एक इल्म रखने वाला ऐसा है जो हर साहिब इल्म से बालातर है। सूरह यूसुफ हाशिया नंबर 59। या ये हमारे गौर तलब है कि इस पूरे सिलसिला वाक़ियात में वो कौन सी तदबीर है जो हजरत यूसुफ साम की तायद में बराह रास्त खुदा की तरफ से की गई हो। ज़ाहिर है कि प्याला रखने की तदबीर तो हजरत यूसुफ साम ने खुद की थी। ये भी ज़ाहिर है कि सरकारी मुलाजमों का चोरी के शोबे में काफिले वालों को रोकना भी हस्बे मामूल वो काम था जो ऐसे मौकों पर सब सरकारी मुलाजिम किया करते हैं। फिर वो खास खुदाई तदबीर कौन सी है? ऊपर की इयाद में तलाश करने से उसके सिवा किसी दूसरी चीज को उसका मुसद्दका नहीं ठहराया जा सकता कि सरकारी मुलाजमों ने खिलाफ मामूल खुद मुश्तबा मुल्ज़िमों से चोरी की सजा पूछी और उन्होंने वो सजा बताई जो शरीयत इब्राहिमी की रूह से चोर को दी जाती थी। इसके दो फायदे हुए। एक ये कि हजरत यूसुफ साम को शरीयत इब्राहिमी पर अमल का मौका मिल गया। दूसरा ये कि भाई को हवालात में भेजने की बजाय अब वो उसे अपने पास रख सकते थे। सूरह यूसुफ आयत नंबर 60। यानी ये बात हजरत यूसुफ साम की शान पैगंबरी के शायान न थी कि वो अपने एक जाती मामले में शाह मिस्र के कानून पर अमल करते। अपने भाई को रोक रखने के लिए उन्होंने खुद जो तदबीर की थी, इसमें यह खलल रह गया था कि भाई को रोका तो जरूर जा सकता था, मगर शाह मिस्र के कानून तज़यीरात से काम लेना पड़ता, और ये उस पैगंबर की शान के मुताबिक न था जिसने इख्तियारात हुकूमत गैर इस्लामी कवानीन की जगह इस्लामी शरीयत नाफिज करने के लिए आपने हाथ में लिए थे। अगर अल्लाह चाहता तो आपने नबी को उस बदनुमा गलती में मुब्तला होने देता, मगर उसने ये गवारा न किया कि ये दब्बा उसके दामन पर रह जाए। इसलिए उसने बराह रास्त अपनी तदबीर से ये राह निकाल दी कि इत्तफाकन बरादरान यूसुफ से चोरी की सजा पूछ ली गई और उन्होंने उसके लिए शरीयत इब्राहिमी का कानून बयान कर दिया। ये चीज उस लिहाज से बिल्कुल महमल थी कि बरादरान यूसुफ मिस्री राया न थे, एक आजाद इलाके से आए हुए लोग थे। लिहाजा अगर वो खुद अपने हाँ के दस्तूर के मुताबिक अपने आदमी को उस शख्स की गुलामी में देने के लिए तैयार थे जिसका माल उसने चुराया था, तो फिर मिस्री कानून ताज़ीरियात से उस मामले में मदद लेने की कोई जरूरत ही न थी। यही वो चीज है जिसको बाद की दो आयतों में अल्लाह ताला ने अपने एहसान और अपनी इल्मी बतरी से तबीर फरमाया है। एक बंदे के लिए उससे बढ़कर बुलंद दर्जा और क्या हो सकता है कि अगर वो कभी बशरी कमजोरी की बिना पर खुद किसी लक्ष्य में मुब्तला हो रहा हो तो अल्लाह ताला गैब से उसको बचाने का इंतजाम फरमा दे। ऐसा बुलंद मर्तबा सिर्फ उन्हीं लोगों को मिला करता है जो अपनी सहो अमल से बड़ी बड़ी आजमाइशों में अपना मोहसिन होना साबित कर चुके होते हैं। और अगरचे हजरत यूसुफ साम साहिब इल्म थे, खुद बहुत दानिशमंदी के साथ काम करते थे, मगर फिर भी उस मौके पर उनके इल्म में एक कसर रह गई और उसे इस हस्ती से पूरा किया जो हर साहिब इल्म से बालातर है। यहाँ चंद अमूर और वजात तलब रह जाते हैं जिन पर हम मुख्तसर कलाम करेंगे। नंबर 1, आम तौर पर इस आयत का तर्जुमा ये किया जाता है कि यूसुफ इस्लाम बादशाह के कानून की रूह से अपने भाई को न पकड़ सकता था, यानी मकाना या मुतरजमीन मुफस्सिरीन अदम कुदरत के मानी में लेते हैं, न कि अदम सेहत और अदम मुनासबत के मानी में। लेकिन अवल तो ये तर्जुमा और तफसीर अरबी मुहावरे और कुरानी इस्तालात दोनों के लिहाज से ठीक नहीं है, क्योंकि अरबी में अमूमन मा काना लहू बामा अन्ना मा यनबगी लहू मा सलहू मस्तकामा लहू वगैरह आता है, और कुरान में भी ये ज्यादातर इसी मानी में आया है। दूसरे अगर उसके वो मानी लिए जाएं जो मुतरजमीन मुफस्सिरीन बिल-अलूम बयान करते हैं तो बात बिल्कुल महमल हो जाती है। बादशाह के कानून में चोर को ना पकड़ सकने की आखिर वजह क्या हो सकती है?
کیا دنیا میں کبھی کوئی سلطنت ایسی بھی رہی ہے جس کا قانون چور کو گرفتار کرنے کی اجازت نہ دیتا ہو؟ نمبر 2، اللہ تعالیٰ نے شاہی قانون کے لیے دین الملک کا لفظ استعمال کر کے خود اس مطلب کی طرف اشارہ فرما دیا ہے جو مکانہ لی خاضا سے لیا جانا چاہیے۔ ظاہر ہے کہ اللہ کا پیغمبر زمین میں دین اللہ جاری کرنے کے لیے مبعوث ہوا تھا، نہ کہ دین الملک جاری کرنے کے لیے۔ اگر حالات کی مجبوری سے اس کی حکومت میں اس وقت تک پوری طرح دین الملک کی جگہ دین اللہ جاری نہ ہو سکا تھا، تب بھی کم از کم پیغمبر کا اپنا کام تو یہ نہ تھا اپنے ایک شخصی معاملے میں دین الملک پر عمل کرے۔ لہذا حضرت یوسف کا دین الملک کے مطابق اپنے بھائی کو نہ پکڑنا اس بنا پر نہ تھا کہ دین الملک میں ایسا کرنے کی گنجائش نہ تھی، بلکہ اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ پیغمبر ہونے کی حیثیت سے اپنی ذاتی حد تک دین اللہ پر عمل کرنا ان کا فرض تھا اور دین الملک کی پیروی ان کے لیے قطعاً مناسبت تھی۔ نمبر 3، قانون ملکی لا آف دی لینڈ کے لیے لفظ دین استعمال کر کے اللہ تعالیٰ نے معنی دین کی وصیت پوری طرح واضح کر دی ہے۔ اس سے ان لوگوں کے تصور دین کی جڑ کٹ جاتی ہے جو انبیاء علیہ السلام کی دعوت کو صرف عام مذہبی معنوں میں خدائے واحد کی پوجا کرانے اور چند مذہبی مراسم و عقائد کی پابندی کرا لینے تک محدود سمجھتے ہیں، اور یہ خیال کرتے ہیں کہ انسانی تمدن، سیاست، معیشت، عدالت، قانون اور ایسے ہی دوسرے دنیاوی امور کا کوئی تعلق دین سے نہیں ہے، یا اگر ہے بھی تو ان امور کے بارے میں دین کی ہدایات محض اختیاری شفاشارات ہیں جن پر اگر عمل ہو جائے تو اچھا ہے، ورنہ انسانوں کے آپ نے بنائے ہوئے اصول و ضوابط قبول کر لینے میں بھی کوئی مزہ کا نہیں۔ یہ سراسر گمراہانہ تصور دین جس کا ایک مدت سے مسلمانوں میں چرچا ہے، جو بہت بڑی حد تک مسلمانوں کو اسلامی نظام زندگی کے قیام کی ساز سے غافل کرنے کا ذمہ دار ہے، جس کی بدولت مسلمان کفر و جہلیت کے نظام زندگی پر نہ صرف راضی ہوئے بلکہ ایک نبی کی سنت سمجھ کر اس نظام کے پروژے بننے اور اس کو خود چلانے کے لیے بھی آمادہ ہو گئے۔ اس آیات کی روح سے قطعاً غلط ثابت ہوتا ہے، یہاں اللہ تعالیٰ صاف بتا رہا ہے کہ جس طرح نماز، روزہ اور حج دین ہے، اسی طرح وہ قانون بھی دین ہے جس پر سوسائٹی کا نظام اور ملک کا انتظام چلایا جاتا ہے۔ اس آیات میں جس دین کی اطاعت کا مطالبہ کیا گیا ہے اس سے مراد صرف نماز، روزہ ہی نہیں ہے بلکہ اسلام کا اجتماعی نظام بھی ہے، جس سے ہٹ کر کسی دوسرے نظام کی پیروی خدا کے ہاں ہرگز مقبول نہیں ہو سکتی۔ نمبر 4، یہ سوال کیا جا سکتا ہے کہ اس سے کم از کم یہ تو ثابت ہوتا ہے کہ اس وقت تک مصر کی حکومت میں دین الملک ہی جاری تھا۔ اب اگر اس حکومت کے حاکم اعلیٰ حضرت یوسف ہی تھے، جیسا کہ تم خود پہلے ثابت کر چکے ہو، تو اس سے لازم آتا ہے کہ حضرت یوسف خدا کے پیغمبر خود اپنے ہاتھوں سے ملک میں دین الملک جاری کر رہے تھے۔ اس کے بعد اگر اپنے ذاتی معاملے میں حضرت یوسف دین الملک کے بجائے شریعت ابراہیمی پر عمل کیا بھی تو اس سے فرق کیا واقع ہوا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ حضرت یوسف مامور تو دین اللہ جاری کرنے ہی پر تھے، اور یہی ان کا پیغمبرانہ مشن اور ان کی حکومت کا مقصد تھا، مگر ایک ملک کا نظام عملاً ایک دن کے اندر بدل نہیں جایا کرتا۔ آج اگر کوئی ملک بالکلیہ ہمارے اختیار میں ہو اور ہم اس میں اسلامی نظام قائم کرنے کی خالص نیت ہی سے اس کا انتظام اپنے ہاتھ میں لیں، تب بھی اس کے نظام و تمدن، نظام و معاش، نظام و سیاست اور نظام و عدالت و قانون کو بالفعل بدلتے بدلتے برسوں لگ جائیں گے، اور کچھ مدت تک ہم کو اپنے انتظام میں بھی سابقہ قوانین برقرار رکھنے پڑیں گے۔ کیا طریق اس بات پر شاید نہیں ہے کہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی عرب کے نظام زندگی میں پورا اسلامی انقلاب برپا کرنے کے لیے 9-10 سال لگے تھے؟ اس دوران میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی حکومت میں چند سال شراب نوشی ہوتی رہی، سود لیا اور دیا جاتا رہا، جاہلیت کا قانون میراث جاری رہا، پرانے قوانین نکاح و طلاق برقرار رہے، بیوہ فاصلہ کی بہت سی صورتیں عمل میں آتی رہیں، اور اسلامی قوانین دیوانگی و فوجداری بھی اول روز ہی با تمام و کمال و نافذ نہیں ہو گئے۔ بس اگر حضرت یوسف کی حکومت میں ابتدائی 8-9 سال تک سابقہ مصری بادشاہیت کے کچھ قوانین چلتے رہے ہوں
تو اس میں تعجب کی کیا بات ہے؟ اور اس سے یہ دلیل کیسے نکل آتی ہے کہ خدا کا پیغمبر مصر میں خدا کے دین کو نہیں بلکہ بادشاہ کے دین کو جاری کرنے پر مأمور تھا؟ رہی یہ بات کہ جب ملک میں دین الملک جاری تھا تو آخر حضرت یوسف السلام کی اپنی ذات کے لیے اس پر عمل کرنا کیوں شان نہ تھا؟ تو یہ سوال بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر غور کرنے سے بآسانی حل ہو جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت کے ابتدائی دور میں جب تک قوانین اسلامی جاری نہ ہوئے تھے لوگ پرانے طریقے کے مطابق شراب پیتے رہے، مگر کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پی؟ لوگ سود لیتے دیتے تھے، مگر کیا آپ نے بھی سودی لین دین کیا؟ لوگ مدعا کرتے رہے اور جمع بین الاقتصین کرتے رہے، مگر کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایسا کیا؟ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ داعی اسلام کا عملی مجبوریوں کی بنا پر احکام اسلامی کے اجرا میں تجریز سے کام لینا اور چیز ہے، اور اس کا خود اس تجریح کے دور میں جعلیت کے طریقوں پر عمل کرنا اور چیز۔ تجریح کی رخصتیں دوسروں کے لیے ہیں، داعی حق کا اپنا یہ کام نہیں ہے کہ خود ان طریقوں میں سے کسی پر عمل کرے جن کے مٹانے پر وہ مأمور ہوا ہے۔